تمہاری تصویریں میں نے دیکھی ہیں میں آپ کو بتاؤں شرم نہیں آتی تمہیں جا کے مسکراہٹ کے ساتھ بیٹھ کے اس کے ساتھ عمران تیرے دانشور بے شمار بے شمار عمران تیرے دانشور بے شمار بے شمار سر سر چھوڑے سر بیٹھیے نہیں میں نے نہیں کہا تھا تمہیں کیا کہا تھا میں نے آپ سے کہا جو کہا تھا میں نے کہا تھا پارٹی کے ساتھ تو پارٹی کے ساتھ تو اور کیسے رہو تو آپ نے نہیں کہا تھا کہ آپ جائیں بات کریں اسد بھائی اسد بھائی سر کسٹڈی میں آیا ہوا ہے آ جا بھائی